الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما بال دعوى الجاهلية، دعوها فإنها منتنة جيفة. وقال صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علينا السيف فليس منا. وفي رواية أخرى: من حمل علينا السيف فليس منا. وقال صلى الله عليه وسلم: لجهنم سبعة أبواب، باب منها لمن صلى علينا السيف. وقال صلى الله عليه وسلم: من أعان على قتل مسلم شطر كلمة لقي الله بين عينيه مكتوب آئس من رحمة الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قرآن کریم کی ایک سورت جو سورہ منافقون کے نام سے ہے، اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے منافقین اور اسلام دشمن عناصر کا بڑا ہتھیار، قوم پرستی کے نعرے کو قرار دیا ہے. کیونکہ ایک منافق جس طرح خود سے منتشر سوچ اور منتشر ذہن کا ہوتا ہے کہ اس کا ظاہر کچھ باطن کچھ ہوتا ہے، زبان پہ کچھ دل میں کچھ اور ہوتا ہے، ظاہر میں دوستی کا دم بھرنا اور دل کے اندر حد درجہ دشمنی رکھنا، چونکہ خود اندرونی طور سے وہ افتراق کا شکار ہوتا ہے اور ہمیشہ منتشر ذہن رکھنے والا انتشار ہی پھیلاتا ہے، کبھی اس کے ذریعے سے اتفاق اتحاد پیدا ہو یہ ناممکن. ظاہر ہے جیسے بیج ویسے پودا،
جیسے کسی چیز کی اصل، اسی طرح اس کا نتیجہ. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس شہر میں آپ نے اسلامی انقلاب کی بنیاد رکھی تھی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے، بخاری شریف کی روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کے لیے مدینے کو اسلامی انقلاب کا مرکز بنانے کے لیے اللہ تعالی نے مسلمانوں کی مشکلوں کا حل اس انقلاب کے لیے راہ ہموار کرنے کے لیے ایک عرصے سے مدینہ یہودیوں کی سازشوں کا مرکز رہا. اور مدینے کے دو بڑے مشہور قبائل اوس و خزرج آپس میں لڑ لڑ کے اس درجہ کمزور ہو چکے تھے کہ عام لوگ تو چھوڑے، ان کے جو بڑے بڑے سردار تھے وہ بھی ان خانہ جنگیوں کی نظر ہو چکے تھے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں تشریف لائے تو تخت و تاج کا دعوے دار، مدینے پر حکمرانی کا دعوے دار سرداروں میں سے بہت کم لوگ تھے. ایک بڑا سردار جس کو حکمرانی کا دعویٰ تھا اور دونوں قبائل کا کسی موڑ پہ اتفاق ہونے والا بھی تھا، وہ شخص تھا عبداللہ بن ابی بن سلول. دونوں قبیلوں میں خصوصاً خزرج کے اندر اس کی بڑی حمایت تھی، اس کی قدر و منزلت تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینے میں ہجرت فرمائی تو مدینے کا حال یہ تھا کہ ایک تو خانہ جنگیوں کی وجہ سے مدینہ برباد تھا، دوسرا مدینے کا ہر شخص غیر یہودی، یہودیوں کے قرضے کے اندر ہر شخص ڈوبا ہوا تھا. یہاں تک تھا کہ وہ اپنی اولادوں کو یہودیوں کے ہاتھ میں گروی رکھتے تھے. مدینے کی مارکیٹ پر، تجارت پر یہودیوں کا قبضہ تھا کہ تجارت بازار انہی قبائل، انہی یہودیوں کے علاقوں میں بازار ہوتے تھے، اوس و خزرج کے محلوں میں بازار نہیں تھے. تو تجارت پر ان کا قبضہ، مارکیٹ پہ ان کا قبضہ، مالی اور معاشی حوالے سے ان کا تسلط، اور سود پر قرضے دینے کی وجہ سے مدینے کا ہر شخص قرض کے اندر ڈوبا ہوا تھا. اور قوت و طاقت کے لحاظ سے تو ظاہر ہے ان کا خاتمہ خانہ جنگیوں کی وجہ سے ہو چکا تھا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو آپ نے دونوں قوموں کو مواخات کے ذریعے آپ نے اسلامی نظریے کی بنیاد پر آپ نے متحد فرمایا. مکے کے لوگ تھے تجارتی ذہن رکھنے والے، آفاقی ذہن رکھنے والے، کاروبار ان کا شام، یمن، فارس، روم کے اندر ان کا کاروبار پھیلا ہوا تھا کہ معاشی اور تجارتی حوالے سے یہود کا جو تسلط تھا اسے ختم کیا جا سکتا تھا. اور یہی وجہ تھی کہ چند سالوں کے بعد یہودیوں کا جو مدینے کا عربوں میں جو ایک تجارتی اور کاروباری تسلط تھا، تقریباً وہ تسلط بھی ختم ہو کے رہ گیا. مسلمانوں کے محلے میں جو بازار نہ ہونے کے برابر تھے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ مارکیٹوں کی بنیاد رکھی اور خود جو تجارت تھی مسلمانوں کی اپنی شناخت اور اپنے نام کے ساتھ تجارت پر، کاروبار پہ مسلمانوں کا قبضہ ہوا. اور خانہ جنگیوں کی وجہ سے جو مسلمانوں کی قوت ختم ہو چکی تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رہنمائی میں
جتنے مسلمان تھے یا غیر مسلم تھے، حتیٰ کہ یہود بھی، سب کے اتفاق سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کیا، مدینہ کے آس پاس کے علاقے کو بھی آپ نے متحد فرمایا، اور اس طریقے سے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت و سیادت کو سب نے تسلیم کیا. اوس و خزرج جو کل ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، آج آپس میں بھائی بھائی کیا مسلمان مہاجرین جو مکے سے آئے ہوئے تھے، ان کا جذبہ ایثار ایمان کی برکت سے یہ تھا کہ اپنی جائیداد جو انسان کو حد درجہ عزیز ہوتی ہے، اپنا گھر بار جو انسان کو حد درجہ عزیز ہوتا ہے، ظاہر مال و دولت ہی کے لیے انسان بھائی کی گردن کاٹ دیتا ہے، ایمانی جذبے کے تحت مواخات کے رشتے سے حضرات انصار نے مہاجرین کے ساتھ اپنی جائیدادوں کی تقسیم بھی فرما دی. یہاں تک جذبہ تھا کہ انصار نے یہاں تک تجویز پیش کی کہ اگر ہماری دو بیویاں ہیں تو ایک بیوی کو ہم طلاق دے دیتے ہیں، اور ان سے اور اس بیوی سے ہم اپنے مہاجر بھائی کا رشتہ کرا دیتے ہیں. اس اتفاق یگانگت کی برکت تھی کہ ہم آہنگی کا ماحول، ہم آہنگی کی فضا پیدا ہوئی، اور چند سالوں میں کل کے مفلوق الحال غریب ترین لوگ آج عرب کے مالدار ترین لوگ بن گئے. ان تمام کامیابیوں کو، ان تمام ترقیوں کو دیکھنے کے باوجود عبداللہ بن ابی بن سلول اور اس کے جو معاون ساتھی تھے ان سے یہ برداشت نہیں ہوتا تھا کہ مکے سے آئے ہوئے لوگ، مہاجر لوگ، ان کا مدینے پہ تسلط ہو، حکمرانی کے جو اصل حقدار ہم ہیں یہ لوگ حکم پہ حکمران ہوں. اس لیے وہ آئے دن سازشیں کرتے رہتے تھے، کبھی یہودیوں کے ساتھ مل کر کبھی کیا سازش بنائی، کبھی کیا سازش بنائی، کبھی کیا سازش بنائی، چھوٹی موٹی سازشیں چلتی تھیں لیکن زبانی حد تک تھی. لیکن ایک گہری سازش جس نے مسلمانوں کے اندر انتشار کا خطرہ پیدا کیا، قتل و غارت کا خطرہ پیدا کیا، سورہ منافقون کے اندر اس واقعے کا اور اس زہر کا ذکر ہے. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگی مہم پر، ایک جہادی مہم پر آپ تشریف لے گئے تھے، اور یہ لڑائی، یہ جنگ بنو المستلق ایک قبیلہ ہے، اس قبیلے والوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک جماعت لے کر آپ مریسع، ایک چشمہ ہے جو بنو المستلق کے علاقے میں تھا، وہاں مسلمانوں میں اور کافروں میں جنگ ہوئی، اور یہ لڑائی مسلمانوں کی فتح پر منتج ہوئی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس علاقے سے آپ واپسی فرمانے والے تھے تو اس چشمے سے وضو کرنے کے لیے، اپنے برتن بھرنے کے لیے سارے صحابہ لائن میں لگے ہوئے تھے. پانی لیتے ہوئے ایک دو مسلمانوں کی آپس میں توتو میں ہو گئی. اب ظاہر ہے دو بندوں میں لڑائی ہوئی، منہ ماری ہوئی، اگر الفاظ ایسے ہوں جو انہی کی ذات تک محدود ہو تو بات آگے نہیں بڑھتی، لیکن اگر کلمات ایسے ہوں کہ جو
ایک دوسرے کے خاندانوں کو، ایک دوسرے کے قبائل کو اگر ان باتوں میں اور ان چیزوں میں اگر ان کو بھی نشانہ بنا دیا جائے تو ظاہر ہے پھر اس کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ پھر عمومی ہو جاتے ہیں. تو ایک مہاجر صحابی حضرت جحجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی انصاری صحابی سے جب لڑائی تھی تو انہوں نے مہاجرین کو اپنی مدد کے لیے بلایا، مہاجر صحابہ کو اپنی مدد کے لیے بلایا اور انصاری صحابی سنان ابن وورا جوہنی رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے انصاری صحابہ جو تھے ان کو اپنی مدد کے لیے بلایا اور بات ایک چھوٹی سی بات تھی، پانی پہ اختلاف تھا کہ پانی میں پہلے لوں کہ تو لے، پانی مجھے پہلے ملے کہ تمہیں ملے. اس چھوٹے سے معاملے میں ایک بڑا ہنگامہ، اس چھوٹے سے اختلاف سے ایک بڑا ہنگامہ پیدا ہو سکتا تھا، اس لیے کہ جو الفاظ یا جملے استعمال کیے گئے تھے وہ انتہائی گندے تھے. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلد سے جلد اس مقام پر آپ تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما بال الدعوى الجاہلیہ دعوها فإنها منتنة جیفة. تمہاری زبانوں پہ جو آج میں نعرہ سن رہا ہوں یہ جاہلی دور کا نعرہ ہے. ایک مسلمان کی شان یہ نہیں ہو سکتی کہ وہ اسلام کے علاوہ، ایمان کے علاوہ کسی اور رشتے پر فخر کرے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ ارشاد فرمایا، دعوها فإنها منتنا جیفا. یہ جو نعرہ تم لوگوں نے لگایا اس نعرے کو چھوڑ دو. اس سے چھٹکارا حاصل کرو. فإنها منتنۃ جیفۃ، منتنۃ کے معنی بدبودار، جیفۃ کے معنی غلاظت. یہ ایک غلیظ اور بدبودار نعرہ ہے. اس نعرے کے ذریعے کسی کو حق ملے، اس نعرے کے ذریعے کسی کو کوئی فائدہ حاصل ہو، اس نعرے کے ذریعے کسی کو کوئی ترقی ملے، یہ ممکن ہی نہیں ہے. جس طرح گندگی سے گندگی ہی پھیل سکتی ہے، غلاظت سے غلاظت ہی پھیل سکتی ہے، تو اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسی نعرے نے جس طرح جاہلی دور میں تمہیں تقسیم کر رکھا تھا، تمہیں تباہ و برباد کر کے رکھا تھا، کہ مدینہ ایک وبائی اور قتل و غارت گری کا ایک شہر یا گاؤں سمجھا جاتا تھا، آج اللہ تعالیٰ نے اسے پورے عرب کی اگر مرکزیت دی ہے تو وہ اس نعرے کی وجہ سے نہیں بلکہ اسلام اور ایمان کی برکات کی وجہ سے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی مسلمان کی مدد کرو، یہ تمہارا فرض ہے، لیکن مسلمان پرستی کی بنیاد پہ نہیں بلکہ اسلام پرستی کی بنیاد پر. دو چیزیں، ایک مسلمان پرستی ہے، ایک اسلام پرستی ہے. مسلمان پرستی کا اسلام میں کوئی تصور نہیں، میں ایک شخص کی مدد صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ میرا مسلمان ہے، اس کے مقابلے پہ ایک کافر ہے، نہیں، ہرگز نہیں. بلکہ میں نے جو کسی کا ساتھ دینا ہے وہ اسلامی اصولوں اور اسلام کے عدل و انصاف کو سامنے رکھ کے اسلام کو میں نے دیکھنا ہے، میں نے مسلمان کو نہیں دیکھنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے مسلمان بھائی کی مدد کر، ظالم ہے تو اس کا ہاتھ پکڑ، اگر مظلوم ایک یہودی ایک عیسائی ہے تو اس کا ساتھ دو. ساتھ دینا یہودی یا عیسائی کا نہیں بلکہ ساتھ دینا اپنے نظریے اور اپنے مذہب کا ہے، اس لیے کہ مذہب کا حکم یہ ہے کہ تم حق کا ساتھ دو. اور اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں بہت سے کیس آئے، بہت سے قضایا آئے،
آپ نے دیکھا کہ مسلمان کے مقابلے میں یہودی جو مسلمانوں کے دشمن ہیں، اصلی دشمن ہیں، آپ نے دیکھا کہ حق یہودی کے ساتھ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے حق میں فیصلہ دیا، مسلمان کے خلاف دیا. اس سے نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے مخالف، نہیں، حق کے ہم ساتھی ہیں. اور چونکہ اس واقعے کی وجہ سے، اس نعرے کی وجہ سے تلوار نیام سے باہر آ گئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلم شریف کی روایت ہے، من صلی اللہ علیہ السیف فلیس منا، جو ہمارے خلاف ہتھیار نکالے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. من صلی اللہ علیہ السیف فلیس منا، اور مسلم شریف کی روایت میں، من حمل علینا السیف فلیس منا، جو ہمارے خلاف ہتھیار اٹھائے، سلہ نکالنے کے معنی میں آتا ہے، حملہ اٹھانے کے معنی میں آتا ہے، من حمل علینا السیف فلیس منا، جو ہمارے خلاف ہتھیار اٹھائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اعان علی قتل مسلم شطر کلمۃ لقی اللہ مکتوب بین عینیہ آئس من رحمت اللہ، جو شخص کسی مسلمان کو قتل کرنے میں، مسلمان کے قتل میں ایک آدھے جملے کا، آدھے کلمے کی حمایت بھی اگر دے دے، اپنی تائید دے دے، خواہ وہ تائیدی جو وہ عمل سے تائید نہ ہو بلکہ وہ الفاظ کی حد تک ہو، اور وہ لفظ بھی پورا نہ ہو بلکہ آدھا لفظ ہو، شطر کلمت ان فرمایا، یعنی ہلکی سی خوشی، قاتل کی ہلکی سی حوصلہ افزائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص اس طرح کرے گا، خواہ وہ مسلمان کسی بھی علاقے سے، کسی بھی زبان سے، کسی بھی قبیلے خاندان سے تعلق رکھتا ہو لیکن مسلمان ہے، ایک دوسرے نے کسی بنیاد پر، لسانیت کی بنیاد پر، قومیت کی بنیاد پر، علاقائیت کی بنیاد پر، اس کا دوسرے نے خون کیا، اور اس نے ایک آدھے کلمے سے اس کی تائید کی، حوصلہ افزائی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھنے میں تو ایک معمولی تبصرہ ہے لیکن اس کی سزا اتنی بڑی ہے، لقی اللہ مکتوب بین عینیہ، اللہ تعالیٰ سے یہ اس حال میں ملے گا کہ اس کی آنکھوں کے بیچ میں ایک جملہ لکھا ہوا ہوگا، اور وہ جملہ ہوگا آئس من رحمت اللہ، یہ شخص اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید نہ کرے، یہ شخص اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید نہ کرے. ظاہر ہے اسلام کی بنیاد، ایمان کی بنیاد دین رشتے پہ ہے، ایک شخص ایمانی اسلامی رشتے کے مقابلے میں کسی اور رشتے کو ترجیح دے تو ظاہر ہے کہ خاندان میں اس چیز کو جس طرح برداشت نہیں کیا جاتا، اسی طرح اسلام بھی اس چیز کو قطعی طور سے برداشت نہیں کرتا، یہاں تک کہ معمولی آدھے جملے کی حد تک بھی آپ نے اگر ایمانی رشتے کے علاوہ کسی اور رشتے کو ترجیح دی تو فرمایا کہ اس شخص کی اتنی بڑی سزا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالی کے حضور محشر کے میدان میں جب یہ گھومے گا پھرے گا تو اس کی آنکھوں کی کے بیچ میں جو پٹی لگی ہوئی ہوگی، جو جملہ لکھا ہوا ہوگا، وہ ہوگا آئس من رحمت اللہ، اللہ تعالی کی رحمت سے یہ شخص نا امید ہے، کبھی امید نہ کرے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لجہنم السبعۃ ابواب، جہنم کے سات بڑے بڑے دروازے ہیں، باب منہا لمن صلی علینا السیف، ایک دروازہ خاص ان لوگوں کے لیے ہے جو میری امت کے خلاف، اور دوسری روایت میں اعلی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، امت محمدیہ کے خلاف جو شخص ہتھیار اٹھاتا ہے، ہتھیار نکالتا ہے،
فرمایا ان لوگوں کے لیے یہ ایک دروازہ خاص ہے کہ اس دروازے سے انہیں جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا. چونکہ ٹائم مختصر ہے, سورہ منافقون, ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ اس پوری سورت کی تفسیر کا مطالعہ خود ہی کر لے کہ اس سورت کے ذریعے ہمیں کیا ہدایات اور فرامین دی گئی ہیں. اور جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ کے ذریعے ہمیں کیا ہدایات اور فرامین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں. سوچنے کی بات یہ ہے کہ ظاہر ہے ہم جو آپس میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے درمیان بہت سی چیزیں مشترک ہیں اور شاید بہت سی چیزیں مشترک نہیں ہیں. جو مشترک ہیں اور مشترک نہیں ہیں, سوچنا یہ ہے کہ میں نے کس چیز کس رشتے کو اولیت اور بنیادی حیثیت دینی ہے اور کس رشتے کو میں نے ثانوی یا صفر والی حیثیت دینی ہے. اس چیز کا ایک فیصلہ کرنا ہے, ایک سوچنا ہے. ظاہر ہے انسان اندر سے جو سوچتا ہے فیصلہ کرتا ہے اسی کی بنیاد پر. اگر ایک شخص یہ کہے کہ میں مسلمان بھی رہوں, صاف قوم پرست بھی رہوں, میں مسلمان بھی رہوں, ساتھ ساتھ غلط قسم کے لوگوں کی جو انسانی مسلمانوں کی لاشوں پہ سیاست کرتے ہیں ان کا بھی میں حامی اور ان کی جماعت کا بھی میں حصہ رہوں, تو انہیں سوچ لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ منافقین کا جو نزول فرمایا اس میں علی الخصوص منافقین کی جس برائی اور بڑی کمزوری کا ذکر فرمایا ہے, اور منافقین کی اور بھی خامی اور بھی برائیاں تھیں, لیکن اس پرزور انداز میں وضاحت کے ساتھ پوری سورت نازل فرما کر اللہ تبارک و تعالی نے ان کی ان کمزوری اور برائیوں کی نشاندہی نہیں فرمائی بلکہ ان کا ایک گندا ترین نعرہ جو مسلمانوں میں انتشار افتراق کا باعث بن سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس سازش کا اس سورت کے اندر ذکر فرمایا. آج منافقین کی صورت میں جو زبان سے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن عمل سے اسلام پر حملہ کرنے کے بجائے اسلام کے جو رکھوالے ہیں علماء اور مذہبی ادارے ان پر حملہ کر کے دراصل بالواسطہ وہ اسلام کی بنیادوں کو کمزور کرتے ہیں, اسلام کے رشتے پہ حملہ آور ہوتے ہیں. ایسے لوگوں کی قیادت آج ہمارے مسلمان ان لوگوں کی قیادت کو قبول کیے ہوئے ہیں, اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ملک کے اندر معاشرے کے اندر انتشار پھیلا ہوا ہے. اسلام کا جو ٹارگٹ دل کا سکون اور معاشرے کا امن ہے, ذہنی طور سے سکون ہو, خارجی اعتبار سے امن و امان ہو, ظاہر ہے کہ جب اسلام کے مقصدی دائرے سے آپ نکل کے کسی اور رشتے کو جب آپ ترجیح دیتے ہیں تو اسلام جو ضمانت دیتا ہے ذہن کے سکون کا, معاشرے کے امن کا, اب ظاہر ہے کہ جب آپ خود اپنے معاہدے پر قائم نہیں ہے تو پھر اس معاہدے کے ذریعے جو ضمانت اسلام نے آپ کو دی ہے وہ ضمانت پھر آپ کو کیسے دی جا سکتی ہے. اس لیے آج جو فتنے کا دور ہے, اور ایک ایسا دور ہے کہ کسی زمانے میں جمہوریت کے نام پر لوگ اپنی باتیں منواتے تھے, سرکاری املاک کو, سرکاری گاڑیوں کو نقصان پہنچا کر. وقت آگے نکل گیا, سرکاری املاک کے ساتھ پھر نجی املاک کو بھی شامل کیا گیا, ان کے ذریعے سے منافق صفت جماعتوں کے لوگ حکمرانوں سے اور حکومت سے اپنی باتیں منواتے تھے. آج وہ سلسلہ بھی کمزور ہو گیا. سرکاری املاک کے ذریعے بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی بات نہیں منوا سکتے, نجی املاک کو نقصان پہنچا کے بھی ہم اپنی بات نہیں منوا سکتے. اب جو سیاست ہو رہی ہے, اپنی بات کو جو لوگ منوا رہے ہیں وہ انسانی جانوں کی اور انسانی لاشوں پہ. یہ پہلے سے ان کا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ آج ہم نے کتنی لاشیں گرانی ہیں,
کتنے انسانوں کو ہم نے برباد کرنا ہے، کتنوں کو ختم کرنا ہے. اگر میں آج اپنی حد تک یہ فیصلہ کروں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا کہ اس طرح کا جب ماحول پیدا ہو جائے تو حل یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ، حل یہ ہے کہ اپنے آپ کو گوشہ نشین کر لو، یعنی ان لوگوں سے لا تعلق ہو جاؤ. لا تعلق ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے لیے میدان خالی چھوڑ دو، بلکہ لا تعلق ہونے کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ ان کی اخلاقی حمایت، ان کی اخلاقی حمایت، حتیٰ کہ ووٹ کی حد تک ہم فیصلہ کر لیں کہ آج ان اس کے بعد چونکہ ان ظلم کے اندر، برائی کے اندر ہم ان کا حصہ بنتے ہیں، لہذا آج سے ان لوگوں کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. ہمارا تعلق صرف اسلام سے اور اسلام کی محنت سے. آج سے اگر ہمارا ان سے کوئی تعلق ہے تو وہ صرف اس بنیاد پہ ہے کہ ہماری کوشش ہو کہ کسی طریقے سے اسلامی جو رشتہ ہے اس رشتے کو ہم اجاگر کریں اور ایک ایسا ذہن ان لوگوں کو دے کہ اسی ذہن کو، اسی رشتے کو یہ لوگ فوقیت دیں، باقی سارے رشتے زیرو ہو جائے اور یہی رشتہ سب سے زیادہ فائق ہو جائے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر جو اپنا ٹارگٹ، جب آپ نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی انقلاب کے ذریعے جو حاصل فرمایا، آپ نے اعلان فرمایا کہ آج سے جاہلیت کے جو نعرے ہیں وہ سب ختم، عرب کو عجمی پر، عربی کو عجمی پر، کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر اب سے کوئی فوقیت نہیں، کوئی فضیلت نہیں. اگر کسی رشتے کی قدر ہے تو وہ انسان کے تقوی کی ہے. انسان کا اللہ تعالیٰ سے کتنا تعلق ہے، کتنا دیندار ہے، دینداری کی قدر و منزلت ہے ہمارے ہاں. خونی اور علاقائی اور لسانی رشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان تمام رشتوں کو میں اپنے پیروں تلے مسل کرتا ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ ہم اپنا پیغمبر مانتے ہیں، ہم آپ کے امتی ہیں، ہماری اور بھی شناختیں ہیں، لیکن بنیادی شناخت ہماری پاکستانی ہونے کی شناخت ثانوی ہے، زبان کی شناخت ثانوی ہے، سب سے بنیادی شناخت ہماری کیا ہے؟ اسلام کی شناخت. اور ثانوی ہونے کی ایک بڑی دلیل میں آپ کو دیتا ہوں. عالم اسلام ایک پھیلا ہوا ہے، سوڈان سے افریقہ سے لے کے افغانستان اور روس تک پھیلا ہوا ہے. عالم اسلام کو مسلمانوں نے کوئی نام نہیں دیا، پرانے جو نام تھے وہی چل رہے تھے. اب جیسے پاکستان نے ایک نام دے دیا، نام عالم اسلام کو مسلمانوں نے نہیں دیا. نام نہ دینے کی جو وجہ ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو علاقائی اور دوسرے رشتے، یہ ثانوی، ان کی کوئی حیثیت نہیں، نام کیا ہو اس سے کوئی تعلق نہیں. اصل جو تعلق ہے وہ اسلامی رشتہ ہے. کوئی کہیں کبھی رہنے والا ہو، وہ کہیں کبھی رہنے والا ہو، کوئی بھی زبان بولتا ہو، کسی علاقے سے بھی تعلق ہو، وہ ہمارا بھائی ہے اگر وہ اسلام کا پابند ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اذان ہوگی، اذان کے بعد سنت ہوگی.